أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوه بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حاضرين الكرام، حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا ایک ایسا امتیاز جو آپ کو حاصل ہے وہ کائنات بھر میں کسی کو حاصل نہیں ہے. نبی پر سب سے پہلے ایمان لانا سوائے جناب خدیجہ الکبریٰ کے کسی کو حاصل نہیں ہے. ایک لاکھ چوبیس ہزار سے کم و بیش انبیاء و مرسلین گزرے، کسی کی تاریخ زندگی میں نہیں ہے کہ پہلے اس کی بیوی ایمان لائی اور دوسری بات یہ کہ نبی اور رسول پر ایمان لانا بجائے خود ہے اور سید الانبیاء پر ایمان لانا بجائے خود ہے، اور اس میں جلدی کے جو اسباب ہیں ان پر غور کیا جائے. ماشاءاللہ یہ ساتھی سمیتھک والے بھی آپ پہنچے، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. حاضرین کرام، جناب سیدہ کہتے ہیں کوئی تقریب تھی کعبہ شریف میں، تو اس میں وہ ساری جو رؤسا کی بیگمیں تھیں اچھے اچھے کپڑے پہن کے جیسا عید کے موقع پر آتے اچھے بناؤ سنگار کر کے آئے، میں بھی اس میں شامل ہوئی. اس کی وجہ یہ کہ جتنے رؤسا تھے کسی کی مالی حالت میرے برابر کی نہیں تھی. ایران کے شہنشاہوں کے برابر کسی کا بینک بیلنس تھا تو صرف میرا تھا، اور ان کے مال میں جو ریکارڈ ملتا ہے وہ یہ، وہ درہم کوئی نہیں تھے، درہم چاندی سکے کا نام ہے، سارے دینار تھے، اور ایک دینار میں 15 درہم ہوتے ہیں. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جتنی مالیت تھی وہ درہموں میں تھی. جس تاریخ کو مسلمان ہوئے 40,000 درہم ان کی کل ملکیت تھی جو اس وقت مارکیٹ میں ورک کر رہی تھی. اور جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ کی مالیت میں درہم کے نام کی کوئی چیز نہیں تھی، دینار ہی تھے سارے، جو آپ نے روایت بیان کی ہے برحق ہے، سچی ہے، اور یہ تفسیر کبیر کے علاوہ دوسرے لوگوں نے اس کو بڑے دبا کے بیان کیا ہے. اور جس کا نام ہے سرکار پر مالی قربانی کرنا، یہ کسی کا بھی مال اس وقت تک خرچ نہیں ہوا جب تک خدیجہ کا مال ختم نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ کہ حضرت سیدہ نے مال کے ہوتے ہوئے کسی کو سبقت لینے دی نہیں، جناب خدیجہ الکبریٰ کے مال کے بعد لوگوں کو چانس ملا. تو کہتے ہیں میں ان رؤسائے عرب کے اس کمپنی میں بھی چلی گئی، تو وہاں ایک اچانک ایک بزرگ آئے، انہوں نے کہا کہ میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں،
کہ جو سب سے آخری نبی ہے نا, جس کی شہرت ہے کہ وہ آنے والا ہے, وہ بہت جلدی ظہور پذیر ہونے والا ہے, اور تم میں ایک ایسی خوش نصیب عورت ہوگی جو اس پر ایمان لائے گی. حضرت سیدہ کہتی ہے میں سنتی گئی تو میرے دل میں یہ بات تیر و نشتر بن کے قلب و جگر پہ اتر گئی, میں سمجھی کہ میں ہی وہ خاتون ہوں جس کو یہ خوشخبری سنائی گئی ہے. باقی عورتوں نے اٹھ کے اس بزرگ کو مارنا شروع کر دیا, لیکن میں نے جو تعظیم بجا لانا تھی بجا لائی, لیکن وہ بزرگ زیادہ دیر تک سامنے نہیں رہے, غائب ہو گئے. لیکن میں سمجھ گئی وہ میں ہی وہ عورت ہوں. کہتی ہیں پھر جس وقت موقع ملا تو پھر میں نے آپ کو مضاربت کے لیے پیسے میں دوں, کام آپ کریں, جو نفع ملے آپ سے بانٹ لیں. اس کا نام ہے عربی میں مضاربت. اگر پوچھا جائے بھائی انگریزی میں اس کو کیا کہتے ہیں تو وکیل بھی کہیں گے جناب ہمیں پتہ نہیں, اور سچی بات ہے انہیں پتہ بھی نہیں, مجبور ہیں بیچارے. اس کو انگریزی میں اسپیکولیشن کہتے ہیں. اسپیکولیشن کا ایک معنی ہے تک, تخمینہ, اندازہ, اور ایک اسپیکولیشن میں نے مضاربت. پیسے میں دوں, آپ کو مصروف رکھوں, آپ کام کریں, جو نفع ملے وہ آپ سے بانٹ لیں. کا اسپیکولیشن پر میں نے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو انگیج کر لیا, اور میں نے ساتھ اپنا غلام بھیجا کہ اس کے ساتھ رہنا, اس کی حفاظت کرنا, کیونکہ اس کو منڈیوں کا پتہ نہیں ہے, یہ جائے گا. کہا ہم دونوں گئے اور منڈیوں پر جدھر جدھر بھی پھرے ایک تماشا بڑا عجیب دیکھا. اس کو دھوپ نہیں لگی, جس وقت دھوپ آتی رہی تو سایہ بیچ میں بادلوں کا سایہ, صاحبان جناب بنی اسرائیل پر وصل اللہ علیکم الغمام, تم پر بادلوں کو صاحبان بنایا, وہ صرف مقام تی کے لیے بنایا, آگے پیچھے کے لیے نہیں بنایا. نہیں لیکن کہا یہ مقام تی نہیں ہے, یہ مقام مصطفیٰ ہے, جدھر جدھر یار جائے گا یہ ڈیوٹی تمہیں کرنی پڑے گی. کا اس کا سایہ دیکھنے میں نہیں آیا, اور جس جس منڈی میں گئے بجائے اس کے کہ ہم لوگوں کے گردا گرد گھومے, ساری دنیا اس کے گردا گرد گھومتی رہی, سودے اس کے خود بخود ہوتے رہے, اور جس جس جگہ سے 10% آمدنی ہوتی تھی وہاں سے 50% ہمیں نفع ہوا. مال سستا ملا, بیچنے کو مہنگا ملا. جب واپس آئے تو آپ نے ان کی بارگاہ میں وہ پیش کیا سارا کچھ جو کچھ ملا تھا. انہوں نے کہا اے محمد یہ تیری برکت سے ملا ہے, میں جانتی ہوں تو کون ہے. کہتی ہیں جدھر جدھر گئے, پہلے یہ واقعہ گزر چکا ہوا ہے کہ شام کی تجارت پر آپ کے چچا جناب ابو طالب آپ کو لے کے گئے, تو وہاں بحیرہ رائب, اس کو بحیرہ بھی کہتے ہیں بحیرہ بھی کہتے ہیں, بحیرہ تصغیر کا صیغہ ہے, بحیرہ سے وہ مشبہ کا صیغہ ہے, نام ہے. اس کی کوئی توجیہات کریں کہ ہمیں پابندی نہیں ہے. گئے اس کے جو چرچ تھا اس کے پاس جا کے ڈیرے ڈالے, یہ ترمذی کی حدیث ہے, ڈیرے ڈالے. آگے وہ کبھی نیچے نہیں آیا کرتا تھا, یہ آتے رہتے جاتے رہتے, آج وہ پہلی مرتبہ نیچے اترا ہے. اس کا مطلب عظمتیں جھک کے مصطفیٰ کو سلام کہتی ہیں, خان کا مذہب کوئی ہو, شعور رکھتے ہوں تو عظمتیں بارگاہ مصطفیٰ میں اپنے جھنڈوں کو خم کرتے ہیں. آیا انم یہی لونا رحال ہوں, وہ جو صحابہ ہیں جن سرکار سے پہلے کا وقت ہے, ابھی سرکار نے اعلان نہیں کیا, وہ عرب لوگ جو ہیں اپنے کجاوے کھول رہے ہیں, یہی لونا رحال ہوں, وہ اپنے کجاوے کھولیں, وہ ہوا یہ تخل لو بین ہوم, وہ کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے, ان ہر ایک گروپ کو چیک کرتا ہے, گروپ کتنے ہیں, بندے کتنے ہیں, کون کون آیا ہے. آخر جو سرکار والے گروپ کے پاس سے گزرا اس نے آ کر کے اعلان کیا,
हाजा खातमुन नबीयीन आरा रसूल रब्बुल आलमीन सैयब आसो रहमतल लिल आलमीन। रसूल का लफ्ज उसने बाकायदा बोला, ये रहमतुल आलमीन है, अन करीब ये रहमतुल आलमीन पूरे जहानों के लिए रहमत बन करके मबूस किया जाएगा। ये बात उन्होंने कही तो जितने अशराफ़े अरब थे, बड़े बड़े खड़पैंच जिनमें अबू जेल भी था, कहा ये माँ अल्लमक, वो तुम्हें किसने बतलाया है कि ये नबी है, ये रसूल रब्बुल आलमीन है। मालूम सरकार की अजमत पर मोतरिन सिर्फ अबू जेल होता है। ईमान की दौलत जिसको देर या सवेर से नसीब होने वाली है वो मोतरिज नहीं होता। उसको इतराज हुआ, माँ अल्लमक, और किसी चीज़ ने तुम्हें बताया है? उन्होंने कहा मैं अपने चर्च में था, इस अशरफतुमुल अकबा फलां घाटी को, जो कुछ जब आप झांके, अशरफ युशरफ इशराफन के बारे में बताएं, पहुंचना झांकना, इसीलिए मुशरफ इज्तिमाई को, जो इंस्पेक्टर जनरल होता है आजकल अरब में, उसको मुशरफ इज्तिमाई कहते हैं। ख़त लिखते हैं न कि ये ख़त जो है फलां इबन फलां फलां ज़िला फलां तहसील फलां डखाना को मुशरफ बाद, इन उसको जाके झांके, जब तुम उस घाटी में पहुँचे तो फिर मैंने क्या देखा, मारा ऐ तो शजरन वाला खजरन इल्ला खर्रा लहू सज्जदा, मैंने कोई दरख्त नहीं देखा, कोई घाटी नहीं देखी जिसने इसके सामने सजदा न किया हो। यार पार खड़े होने वालों को अगर ये सजदा नज़र नहीं आया तो इतने दूर से वाले को नज़र क्यों आया? कहा अगर नए नबी का कलमा उसने नहीं पढ़ा था तो पुराने नबी का सच्चा कलमा पढ़ा हुआ था। मालूम हुआ नबूवत से आशनाई रखने वाला सरकार के एजाज को समझता भी है, जानता भी है, मानता भी है। और तो मैंने वो देखा कि दरख्त भी सजदे कर हाजाने ला यसजुदाने इल्ला लिनबीयिन, ये दो चीज़ें दरख्त भी और पत्थर भी नबियों के सिवा किसी के सामने सजदा नहीं करते। समझ आई ये बात? जो सरकारी दो आलम साहब की ज़िंदगी में लोगों ने पहचाना है, बाद ने इससे भी पहचाना है कि दरख्त सरकार को देख के गिरे। पटवारी का एक शायर है, बड़ा ज़बरदस्त उसे जुमला बोला है, का गब गा खातर जद सैर यारो सूए बोस्तां सोने रवान थी दे आमड़ वजद में सरगो चनार बांके अंदर गश माली बागबान थी दे। ये लाल खोतियाँ वाला जिसको कहते ना, तमहर करने वाला एक ज़मींदार है जो हमारे मुरीदों के मुजारीन हैं, उनमें से एक है, बड़ा 6.5 फुट का आदमी है। मैंने कहा यार कुछ शेर मौके पर भी कह सकते हैं या पहले जो याद है? उन्होंने कहा जनाब आप कोई वाक़या बतलाएँ तो मैं अभी उसको नज़म करता हूँ। मैंने उसको बतलाया कि एक दिन सरकार बाज तशरीफ ले गए, बागों की तरफ से उतरे, भेड़ें चल रही थी, बकरियाँ चल रही थी, सरकार को देख के मदहोश होके ज़मीन पर गिरी, दरख्त भी गिरे। फौरन बोला का गा बगा खातर जद सैर यारो सूए बोस्तां सोने रवान थी दे आवन वजद में सरवो चनार बांके अंदर गश माली बागबान थी दे। समझ आई? तो दरख्तों और पत्थरों को नबी के सामने झुकने की आदत है। ये एक सन्नाटे की चपत है उन मदहोशों के चेहरे पर जो नबी को मानने से इनकार करते हैं। पहचाना तो काफरों ने भी है, मोमिनों ने भी है, लेकिन सरकार को पहचानना ईमान नहीं, सरकार को मानना ईमान है। ये बात आपने याद रखें। एक दिन आपने जुमला बोला था ईमान मुरक्कब है कि बसीत। इस एतबार से हमारे मुतकल्लिमीन की तहकीक यह है ईमान बसीत है, क्योंकि सिर्फ तस्दीक का नाम ईमान है। ये जो इकरारम बिल लिसान है या अहकाम के जारी करने के लिए है, ये ईमान का हिस्सा नहीं है। इकरारम बिल लिसान व तस्दीकम बिल कल्ब, ईमान बसीत है यानी मुफरद है, सिंगुलर है, इसकी कोई तरकीब ने कंपाउंड नहीं है, ये बसीत है। तो सरकार को जानना ईमान नहीं है, सरकार को मानना ईमान, सच्चे दिल से मानना। तो नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब ऐलान नबूवत कर दिया, उसने कहा आज तुम्हारी दावत में पकाता हूँ। यार सारी ज़िंदगी बात नहीं पूछी, ऊपर चर्च में होता था, नीचे उतरता नहीं था, आज इसे नीचे कौन लाया है? कहा अजमत मुस्तफ़ा लाई है। कहा जिसको उबरना होता है अजमत मुस्तफ़ा को झुक के सलाम कहता है।
اب اس نے کھانا پکایا, عرب کے حساب سے بڑا مزیدار کھانا پکایا. پکا کے ایک ببول کے درخت کے نیچے کھانا چنا, ترتیب دینے کو کہتے کھانا چننا, کھانا چنا. اردو بھی ساتھ ساتھ سیکھو. میں باہر جاتا ہوں, خواتین مجھ سے آ کے اردو میں بات کرنے لگتے. بھائی چلیے اردو جاننی ہے جب گلاں بانی ہیں اردو, جو سمجھتے ہیں یہ کوئی فیشن. میں نے کہا مشکل کام ہے. وہ ایک بچی ایم اے اردو پاس کر کے آئی ہے, میں نے اس سے پوچھا یہ جو جس قلم سے ہم لکھتے ہیں یہ مذکرہ کے مؤنث, جو قلم درخت کی لگاتے ہیں باغ میں وہ مذکرہ کا مؤنث؟ کہا مجھے صحیح پتہ نہیں. میں نے کہا لگانے کی قلم مؤنث ہے, لکھنے کا قلم مذکر ہے. جس قلم سے لکھتے ہو یہ مذکر ہے. میرا قلم خراب ہو گیا, میرا قلم ٹوٹ گیا, میرا قلم آج لکھتا نہیں. میں نے قلم لگائی, باغ میں لگانے والی قلم جو ہے وہ مؤنث ہے, لکھنے والا قلم جو ہے یہ مذکر ہے. اب جناب کھانا چن دیا, سب کو بلایا کھاؤ. وہ سارے کھڑپیاں ٹائپ جو تھے نا, یہ بڑی مصیبت ہوتی ہے یار. اساں مزدم گزر دیاں, اساں یوں کرنے رہے, اساں یہاں کرنے رہے, انہیں بیچارے کی کیا پتہ. لیکن سرکار کا کام کیا, کہ یہ چھوٹا ہے اس کو اونٹوں کے چرانے پر لگا دو, ہم کھانا کھاتے ہیں یہ اونٹ چرائے. اس وقت وہ ناراض ہو کے بولا, اس نے کہا جس کے لیے کھانا پکایا ہے وہ ہے ہی نہیں, تو تم آ کے بیٹھ چڑھ کے بیٹھ گئے ہو, انتظار کرو اس کو آنے دو. جب سرکار کو بلا کے لائے, وہ کیکر ببول کی سایہ تھا, چھاؤں تھی, سارے اس میں بیٹھ گئے. اب جب سرکار تشریف, سرکار کے لیے جگہ ہی نہیں ہے سائے میں, سرکار دھوپے میں بیٹھ گئے, تو سایہ جو تھا نا اس ببول کا سارا جھک کے سرکار کی طرف آ گیا, باقی سارے دھوپ میں ہو گئے, سرکار سائے. خیال میں آ رہی ہے بات؟ اب جناب یہ منظر آپ کا جو غلام ہے وہ دیکھ کے آیا ہے, اس کا نام میسرا ہے غالباً, میسرا یہ دیکھ کر کے آیا ہے, اور یہ تماشے اس نے پہلے دیکھے ہوئے ہیں. یہ واقعہ جو میسرا کے ساتھ آئیں گے, بسم اللہ, میسرا کے جانے کا یہ بعد کا ہے, جب سرکار انہوں نے مزاربت پہ رکھا ہوا ہے, لیکن یہ واقعہ پہلے کا ہے جناب ابو طالب جب آپ کو ساتھ لے کے گئے. اب جناب اس وقت وہ کہتا ہے میں اس کے بدل کہتا ہوں, حاضر رسول رب العالمین, سیب آسو سیب آسو رحمت للعالمین, کبھی رحم پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کے اس کو محبوس کیا جائے گا. مولوی رشید احمد گنگوئی کہتے ہیں ہر مولوی بھی رحمت اللہ عالمین بن سکتا ہے. جو فاضل مراد آبادی نے, فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ نے, انہوں نے کہا یہ جملہ کافرانہ جملہ ہے. وہ چیز جو قطعیت پر دلالت کرتی ہے کہ سرکار کی مثل کوئی نہیں, وہ رحمت اللہ عالمین ہے, وہ ایک ہے. اگر دو ہو تو پھر وہ اپنے لیے رحمت ہوگا یا دوسرے کے لیے ہوگا؟ وہ آدھوں کے لیے وہ رحمت ہوگا, آدھے کے لیے یہ رحمت ہوگا, پھر رحمت اللہ عالمین تو نہیں ہوگا. جس صفت میں کوئی شریک نہیں, نہ نبی نہ ولی نہ غوث نہ قطب نہ جن نہ فرشتہ, وہ صرف رحمت للعالمین ہے. جو امتناع نذیر لکھی ہے نا کتاب آپ نے فضل خیر آباد, اس میں اس کی بحث ہے کہ مثل مصطفیٰ اس میں کوئی نہیں ہے. ظاہری ڈھانچہ دیکھنے میں تو ایک جیسا ہو سکتا ہے, لیکن جس نظر سے تو دیکھتا ہے اس نظر سے دیکھے تو تیری ماں اور تیری بیگم ایک ہی جیسی ہیں. ظاہری اعضاء گن کے تو کہتا ہے یہ مثل ہے, تو آپ کہتے ہیں میرے بھی ہاتھ دو ہیں, سرکار کے بھی دو. وہ ہاتھ تو دو دکھا سکتے ہو, وہ انگلی کہاں سے لاؤ گے جو آسمان کی طرف اٹھے اور چاند کے دو ٹکڑے کر کے چھوڑ دے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. اور اس جگہ اس نے کہا میں تمہیں خدا کی قسم دے کے کہتا ہوں ابو طالب, اس کو واپس لے جاؤ, یہ روم کے جو یہودی ہیں جب اسے دیکھیں گے بالکل پہچان جائیں گے, اس کو قتل کر ڈالیں گے, میں تمہاری منت کرتا ہوں اس کو واپس لے جاؤ. کہا اس وقت حضرت بلال حبشی کو اور حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو ساتھ بھیجا, یہ دونوں باتیں جھوٹی ہیں. بلال ان دنوں ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے,
اس کو حدیث کو کہتے ہیں مدرج ہے یہ حصہ جس میں کسی دوسری کی حدیث کا حصہ ادھر ادھر اکٹھا ہو گیا, اسی کو کہتے ہیں کہ حضرت ابو صدیق اس وقت ایمان لائے. یار یہ حدیث کا ٹکڑا ہی اس وقت مدرج ہے کہ وہ حضرت سے 2.5 برس چھوٹے تھے, وہ ان کی حفاظت کے لیے ان کو کس طرح ساتھ بھیجا جاتا, بلال ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے تو پھر حفاظت کے لیے کیسے آئے. وہاں تک جو حدیث ہے وہ سکہ ہے. آل حدیث جو ہے جیسے تو حضرت احوزی لکھی ہے شرح ہے, وہ بھی اعظم گڑھ کا ہے, اعظمی ہے, وہ آل حدیث ہو کر کے لکھا ہے. یہ حدیث مدرج ہے. اتنا حصہ جو حضرت بلال حبشی کا ذکر ہے اس جگہ, جو حضرت ابو صدیق کا ذکر ہے, یہ کسی دوسری حدیث کا حصہ جو یہاں ٹچ ہو گیا ہے, یہ اس حدیث کا حصہ ہی نہیں ہے. سمجھ آئیے بات؟ اور عقل کس طرح تسلیم کرے, کسی بڑے آدمی کو ساتھ بھیج دیں کہ چھوٹے کو حفاظت لے جاؤ. سرکار خود عمر میں حضرت ابو صدیق سے 2.5 برس بڑے ہیں, بلال حبشی ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے, تو حفاظت کے لیے کون ان کو لے جائے گا؟ اس وقت ان کی واپسی کا بندوبست کیا گیا. اب جناب سیدہ کے سامنے یہ ماجرے بھی گزر چکے ہوئے ہیں. آپ نے وہ جو کعبہ شریف کے اندر بات دیکھی تھی وہ بھی گزر چکی ہوئی ہے. جب آپ کے پاس لایا گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو منت کر کے, غالباً اس کنیز کا نام نفیسہ ہے, نام میں میں شور نہیں ہوں, لیکن اسی طرح کا نام ہے جنہوں نے یہ شادی کا بندوبست کیا ہے. یہ کہتے حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کی شادی کرائی, قطعاً جھوٹ ہے, اس کا کوئی اصل نہیں ہے, اس لیے کہ ان کا نہ ان سے تعلق تھا نہ ان سے تعلق تھا. شادی کیسے کراتے؟ شادی وہ کنیز ہے جس کی معرفت ہوئی ہے. اب حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ان کے پاس جب پیسے لا کے رکھے, مائی صاحب بہت خوش ہوئے, کہا اتنا امین اور دیانتدار بندہ میں نے پہلے نہیں دیکھا. اس کے بعد انہوں نے خود پیش رفت کی کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. آپ نے جواب کیا دیا؟ انہوں نے کہا میرے چچا زندہ ہیں, انہوں نے میری پرورش کی ہے, میں چچے کی اجازت کے بغیر شادی نہیں کر سکتا. یہ ایسی بات ہے جیسا پبلک کے کسی انسان کو وقت کی ملکہ کہے میں اس ملک کی شہزادی ہوں تیرے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں, وہ تو کسی سے بھی نہیں پوچھے گا, اس کو تو روٹی ہضم نہیں ہوگی. واہ محبوب کبریا تیری وفاؤں کو سلام, تیری غیرت کو سلام, کہا میرا چچا ہے, میرا مہربان ہے. اس وقت مولویوں کی ساری توانائی ان کو کافر کہنے میں خرچ ہو رہی ہے. ان کا میں اس چچے سے پوچھے بغیر میں شادی نہیں کر سکتا. جب پوچھا ان کا یار یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ وہ تم سے شادی کرنا چاہتی ہے, کوئی اس ملک کا رہنے والا خدیجہ سے شادی کا امیدوار نہیں ہے. اب جناب نکاح ہو گیا, نکاح پڑھا کس نے؟ جو حضرت ابو طالب نے خطبہ پڑھا اس سے پتہ چلتا ہے وہ توحید پرست ہیں, وہ وعدہ اولا شریک سمجھتے خدا کو, ان کے خطبے نے واضح کر دیا. اب جب اس کے بعد کی بات ہے, جب تجارت کے لیے بھیجا, نئے نئے حالات دکھائی دیے, تو اب حضرت خدیجہ الکبریٰ کیوں پہلے سے پر تولے ہوئے ہیں؟ وہ بعد میں ذکر کرتی ہیں میں نے نبی سمجھ کے حضور کے ساتھ شادی کی تھی. لیکن وہ پہلے کا سمجھنا نبوت کی تسلیم نہیں ہوتا. نبوت کی تصدیق وہ تصدیق ہوگی جب کلمہ پڑھ کے ان کو نبی بانا ہوگا. اب یاد رکھیں اس وقت کی حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ کی ملاقات ہی ثابت نہیں اس بحیرہ راہب سے. اس زمانے میں آپ عمر میں چھوٹے تھے, سفر میں ایسے بچوں کو لے جایا نہیں جایا کرتا. سرکار کو اس لیے چچا لے کے گئے تھے کہ اس کو تجارت کا طریقہ بتاؤں کہ میں عمر رسیدہ ہو آیا ہوں, یہ جوانی کے قریب آ گیا ہے, تو اس وقت میں اس کو کچھ تجربہ کراؤں کہ تجارت کے معاملات کو سیکھ جائے, کہ اس کا مین سورس آف انکم جو تھا تجارت تھا. نہ وہاں صنعت تھی, نہ حرفت تھی, نہ زراعت تھی, صرف ایک تجارت تھی. چار سورسز ہیں ہماری اکانومی میں. آپ نے اکنامکس میں بھی کیا ہے؟ سائیکالوجی میں. اچھا اچھا, وہ اور علم ہے. علم کیافہ جس کو کہتے ہیں, جس کا چہرہ دیکھیں آنسوں آ رہے ہیں, رنگ سرخ ہو رہا ہے, ناک سے پانی آ رہا ہے, تو کہتے ہیں تمہیں بخار ہے, تمہیں زکام ہے. سائیکالوجی اس بات کی رہنمائی کرتی ہے. چوری کر کے آیا ہوا ہو, پولیس والا راستے میں دیکھتے ہی سمجھ جائے گا یہ چوری کر کے آیا. اس کے چہرے بھی سائیکولوجیکلی اس کا چہرہ بتاتا ہے یہ چور ہے.
اللہ حضرت قیاس، لیکن جناب سیدہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، ان کا میں نے پہلے ہی سرکار کو اللہ کا نبی سمجھ کے کلمہ پڑھا تھا۔ آپ جس حوالے کو پیش کرتے ہیں کہتے ہیں حضرت ابو صدیق پہلے مسلمان، سراسر جھوٹ ہے، عقائد کی کوئی کتاب اس کی حمایت نہیں کرے گی۔ جو ابو منصور، استاد ابو منصور عبد القاہر بن طاہر تمیمی، ان کی کتاب ہے اصول الدین، مشہور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی اس کی بڑی تعریف کرتے ہیں اور فتاوے میں جگہ جگہ اس کا ذکر کیا ہے۔ عقائد کی تو کوئی بات انہوں نے کرنا چاہیے، جب تک ان کا ذکر نہیں آیا بات نہیں پوری ہوئی۔ اور وہ عامل اندر ناو صد باشد چنی فرمودہ اند شیخ عبد القاہر جر جانی یہ پیر خدا، یہ یہی وہ بات بھی ہے۔ علم ناو کا امام ہے، تفسیر کا امام ہے، لغت کا امام ہے اور علم عقیدہ کا امام ہے۔ اسی نے یہ لکھا ہے کہ حضرت زید بن علی امام زین العابدین کے صاحبزادے حضرت حیدر کرار کو ساری امت سے، خلفائے راشدین سے سب سے افضل سمجھتے تھے، لیکن وہ کہتے ہیں آل سنت میں تابعین میں پہلا امام، امام آل سنت عقائد کا جو امام ہے وہ امام زین العابدین ہے۔ اس دور کے دو امام ہیں، ایک عمر بن عبدالعزیز اور ایک امام سید زید بن علی۔ مزہ آیا نا بات کرنے کا، بندے کو حوالہ پتا ہو کہاں سے لے رہا ہوں، وہ کس پائے کا آدمی۔ سن وفات ہے 429۔ ایک اور بھی بزرگ ہیں اسی نام کے، ان کا وصال بھی 429 میں ہوا ہے۔ 429 آپ کے سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اگر نہ اعلی زبان کہتے 429، 29 نہیں کہتے، 31 نہیں کہتے، 31 29، یہ اس طرح ہے اس کا۔ بہت ساری باتیں اعلی لغت میں بیٹھنے سے ملتی ہیں، تو وہاں جو دلی پڑھا ہے نا اس سے کافی فائدہ پہنچا۔ بعد پھر میں نے کئی سال تک میں نے اردو ایم اے پڑھایا ہے، اس سے بہت اور بھی مزہ آیا ہے کہ ان گوشوں پر بھی ریسرچ کرنے کا موقع ملا ہے۔ تو عرض خدمت ہے جناب سیدہ، کیوں کہتے ہیں جو سرکار پہلی وہی ہوئی، کیفا بدل وہی ہو، جب وہی آئی، اگر سرکار کو پتہ نہ ہوتا یہ جبریل کون ہے، سرکار پوچھتے اپنا آئیڈینٹی کارڈ بتاؤ، تیری آئی ڈی کیا ہے، ایک مرتبہ نہیں پوچھا تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو۔ یار فرشتے کو دیکھ لینا بھی یہ نگاہ نبوت کا کام ہے، یہ میری تیری نگاہ کا کام بھی نہیں۔ سبحان اللہ۔ انہوں نے کہا میں آیا ہوں وہی لے کر۔ کہا کیا وہی ہے؟ کہا اقرا، پڑھیے۔ اس جگہ محققین کی تحقیق یہ ہے کہ فرمایا ما انا بقارن، میں پڑھنے والا نہیں ہوں۔ وجہ کیا ہے؟ کہا بل انا مقرئن، میں پڑھنے والا نہیں ہوں، میں پڑھانے والا ہوں۔ دلیل شرعی اس پر کیا ہے؟ دلیل شرعی یہ ہے کہ جبریل سرکار کا امتی ہے یا سرکار کا نبی ہے؟ امتی ہے نا، رب العالمین جس کو کہا گیا عالم ارسل تو الی الخلق کافہ، تمام مخلوق کی طرف، جسے رب رب ہے تمام مخلوق کا رسول اور نبی میں ہوں، تو جبریل ان میں ہے کہ نہیں؟ کوئی کتاب ایسی نکالو جو یہ بتائے نبی سے امتی کا علم سبقت کر سکتا ہے۔ حتیٰ کہ قاسم نانوتوی نے بھی جو کتاب لکھی ہے جس پر کفر کا فتویٰ اعلیٰ حضرت نے دیا ہے، اس میں بھی لکھا ہے کہ اگر نبی کو سبقت ہوتی ہے تو علم میں ہوتی ہے، جہاں تک عمل کا تعلق ہے بعض امتی جو ہے عمل میں آگے نکل جاتا ہے۔ اور یہ بات انہوں نے امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد سرندی سے سیکھی ہے، ان کے رسائل مجدد ہیں میرے پاس۔ وہ کہتے ہیں بعض وقت ولی جو ہے اپنے نبی پر سبقت کر جاتا ہے، ہم تو سبقت کے قائل نہیں ہیں، لیکن وہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں رسائل، اس کا نام ہے رسائل مجدد، میرے پاس موجود ہے، ضرورت پڑے تو فوٹو اسٹیٹ کر کے لے جا سکتے ہو۔ تو کتنے منٹ رہ گئے؟ دو تین منٹ رہ گئے ہیں، تین منٹ رہ گئے، 20 منٹ جو اور بھی تھے، تین منٹ ہیں۔ تو یہ کہتے تین تو سوا تین ہو تو بندے گلے میں پہ گیس میں اچھے ایسا عیدی پر تماشے تکے وہ سمجھنے پیچھوں عید چلی آئی ہے، گم شاہ صاحب روکی ہوئی ہے، کئی جگہ مولوی نے گلے میں پہ گئے، فلانی جگہ چند تکیا گیا تو تو اصل عید نے کرن دینا، وہ یار اتھا اکھائی والے سے اتنے انے رہنے ہیں۔ تین منٹ ہیں،
تو جب واپس آئے سرکار میں زمیلو نہیں، مجھے ڈھانپ لو، مجھے اوپر کمبل لپیٹا، مجھے سردی لگ رہی ہے. وجہ کیا تھی؟ نور کی تاثیر ٹھنڈی ٹھنڈی ہے. بھائی بستانی فرماتے رب کے ولی مجھے ایک مرتبہ دوزخ میں سے گزرنے دے، سو قیامتیں بھی آئیں دوبارہ دوزخ گرم کبھی نہیں ہوگا. وہ نور مصطفیٰ کی جو ایک ایک مجھے قطرہ ملا ہوا ہے اس سے میں گزر جاؤں ایک مرتبہ تو جانا ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا ہو جائے. جو بخاری کے اندر حدیث ہے کچھ مومنین پل صراط پر سے گزر رہے ہوں گے تو جو دوزخ ہے پکار پکار کر کے کہے گی کہ جلدی سے گزر جاؤ وغیرہ میری آگ ٹھنڈی ہو جائے گی. سمجھ آئی بات؟ اب جناب نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں مجھے لپیٹ لو. بھائی صاحب نیچے ٹھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھ دی. سرکار کی عمر چھوٹی ہے نا، بھائی صاحب کی عمر بڑی ہے. کہا کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ میں سمجھتی ہوں وہ جو موسیٰ علیہ السلام پر ناموس نازل ہوا تھا وہ ناموس آپ پر نازل ہوا ہے. دعوت دینے کا انتظار نہ کریں کہ یہ وجوہات اس کی بہت ہیں. تو کلمہ پڑھ اعلان نبوت کے بعد جو ایمان لایا ہے وہ پہلا مومن ہے. یہ جو آیت میں نے پڑھی تھی اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں. السابقون الاولون، کہتے جو پہلے ایمان لائے مرتبے میں پہلے ہیں. یہ ترجمہ کس کا ہے؟ امام ابو بکر جساس، جن کا سن وفات 370، دو واسطوں سے امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں. احکام القرآن، جو قرآن کے لیگل اسپیکٹ پر پہلی کتاب لکھی ہے انہوں نے لکھی ہے. کتابوں کے نام لیتے فلاں نے لکھی ہے فلاں نے، یار مولوی کے قبض ہوا ہے تبھی اٹھی گلا لکھی چڑھ رہا. مرزا قادیانی کی راتی جلاب لگے رہے سبحان صاحب وہی آئی ہے، یہ نہیں رات درد ہونا رہا. تو کلمہ پڑھنے کے اعلان نبوت کے بعد جس نے کلمہ پڑھا، پہلے جس نے کلمہ پڑھا وہ پہلا مسلمان ہے. ابو بکر جساس کہتے ہیں جو ایمان لانے میں پہلے ہے مرتبے میں وہ پہلے ہے. اس کے بعد وہ حدیث پیش کیا، من سنا سنتاً حسنتاً فلہو اجرہا و اجر من عمل بہا الی یوم القیامہ. جس آدمی نے کوئی اچھا کام ایجاد کیا، ایجاد کرنے کا ثواب الگ ملے گا، اس پر عمل کرنے والے جتنے دنیا میں آئیں گے ان سب کے برابر اس اکیلے کو ملے گا جس نے وہ اچھا طریقہ ایجاد کیا ہے. اور اس پر اتفاق ہے تمام کائنات کا کہ پہلا مومن جو ہے جس کا نام ہے خدیجہ الکبریٰ. یہ جو کہتے ہیں عورتوں میں پہلے خدیجہ الکبریٰ، مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق، بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی، یہ ٹھگ ٹھور کی بات ہے. ان میں ترتیب وار پہلے کون مسلمان کا؟ پہلے خدیجہ مسلمان ہوئی ہے، پیچھے علی مسلمان ہوئے ہیں، پیچھے زید بن حارثہ مسلمان ہوئے ہیں، اس کے بعد ام ایمن مسلمان ہوئے، اس کے بعد ورقہ بن نوفل مسلمان. پانچ مسلمان ہو چکے تو چھٹے مسلمان حضرت بکر صدیق ہیں. یہ بات کس نے لکھی ہے؟ امام جلال الدین سیوطی کی تاریخ الخلفاء صفحہ نمبر 34، اس کے اندر ابن اساکر کی حدیث ہے. ابن اساکر 84 جلدوں کی کتاب ہے، حافظ صاحب کے جوالد صاحب ہیں. میرے کہے کے بغیر مجھے کہیں یہاں وہیں بات کرتے ہوئے سنا، حج پر گئے تو وہ 84 جلدوں کی کتاب خود خرید کے لے آئے، میرے کتب خانے میں موجود ہے. اس کا نام ہے ابن اساکر. ابن اساکر کی حدیث ہے محمد بن سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ پوچھتے اپنے ابا جی سعد بن وقاص سے، ابا جی بتاؤ حضرت بکر صدیق سب سے پہلے مسلمان تھے؟ کہا نہیں، ان سے پہلے پانچ مسلمان ہو چکے ہوئے تھے، اس کے بعد یہ مسلمان ہوئے، اسلام ان کا اچھا تھا. یار سیوطی تو کبھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ کے بارے میں کوئی بات ثابت ہوتی ہے کبھی اس کو ظاہر کیے بغیر کبھی نہ چھوڑے. ان کا کہنا ہے کہ پانچ بندے پہلے مسلمان ہو چکے تھے. تو پہلی جو مسلمان ہیں وہ خدیجہ ہیں. انہوں نے ساری سوسائٹی کو یہ سبق دیا کہ نبی کا کلمہ اس طرح پڑھتے ہیں. اس لیے بعد میں جو بھی مسلمان ہوا وہ جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا شاگرد ہے. ان سب کی پوری امت کے لوگوں کے جتنے ایمان ہیں، جتنے اعمال صالحہ ہیں، سب کے برابر اکیلا ثواب جناب خدیجہ الکبریٰ کو جائے گا. اب میں بات ختم کرتا ہوں کیونکہ روزے کا وقت غالباً ہو آیا ہے. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسول الكريم، الحمد لله رب العالمين.